खुदाम के कलाम मुक़द्दस में से आज हम देखें, आज सुबह जब हमारी व्हाट्सएप प्रेयर मीटिंग थी तो संडे को मोस्टली मैं वही कलाम संडे को दोबारा रिकॉर्डिंग के लिए भी आता हूँ लेके, जो हम सुबह की मीटिंग में करते हैं। सो ये बहुत ब्लेसफुल खुदावंद ने मुझे कलाम दिया, फैमिलीज के लिए, खानदानों के लिए, मियाँ बीवी के लिए, बच्चों के लिए, क्योंकि हमारा दुआ का टॉपिक चल रहा है मोस्टली, तो दुआ के मुतालिक ही हम खुदावंद का कलाम सीखते हैं कि हमारे खानदानों को दुआ की जरूरत है, हमारे बच्चों और हमारे घरानों को खुदावंद के इस नाम की जरूरत है कि हम दुआ करें और खुदावंद के नाम को ज़तर जलाल, क्योंकि दुआ हमारे लिए रास्ते खोलती है, दुआ आसमान को खोलती और बंद कर सकती है, दुआ हमारी मुश्किलात और परेशानियों को दूर कर सकती है। सो आज हम अपने खानदान के लिए, अपनी फैमिलीज के लिए खुदावंद के सूर किस तरह झुकें और किस तरह उससे मांगें और कौन कौन सी चीजों की हमें जरूरत है खुदावंद से मांगने के लिए। सबसे पहले तो एक खानदान के लिए एक घर की जरूरत है। बेशक हम किराए के घरों में भी रहते हैं, हम दूसरे घरों में भी रहते हैं, लेकिन खुदावंद से दुआ करें कि खुदा आपको अपना घर दे जिसमें आपके अपने बच्चे, आपका घराना और आपके खानदान के लोग मौजूद हों। खुदावंद नामुमकिनात का खुदा है। सो सबसे पहले हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से एक हवाला मेरे साथ निकालें। ज़बूर 127 उसकी पहली 2 आयतें हम पढ़ेंगे। ज़बूर 127 और उसकी पहली 2 आयत में सुरूत हमारे साथ मौजूद है खुदावंद के कलाम को पढ़ने के लिए। सो आइए हम खुदावंद के कलाम को सुने। अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अबस है। अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वालों की मेहनत अबस है। अगर खुदावंद ही शहर की हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अबस है। अगर खुदावंद ही शहर की हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अबस है। तुम्हारे लिए सवेरे उठना और देर में आराम करना, तुम्हारे लिए सवेरे उठना और देर से आराम करना और मशक्कत की रोटी खाना अबस है। और मुशक्कत की रोटी खाना अबस है, क्योंकि वो अपने महबूब को तो नींद ही में दे देता है। वो अपने महबूब को नींद में ही दे देता है। प्रेज गॉड, हालेलुया। आज हम फैमिलीज के मुतालिक कलाम सीखेंगे। सो कलाम में लिखा है कि जब खुदावंद ही घर ना बनाए, हम जिस घर की बात कर रहे हैं, हम अपने घर की, फैमिली के साथ एक घर की जिसकी 4 दीवारी है, जिसकी छत है। तो फैमिलीज कहां पर रहती है? घरों में। तो सबसे पहले तो हम खुदावंद से दुआ करेंगे कि खुदा हमारे घर हमारे लिए मुहैया करे, अपने घर मुहैया करे, ताकि अगर दुनियादारी के लोग बड़ी बड़ी कोठियों, बड़े बड़े बंगलों में और बड़े बड़े घरों में रहते, तो खुदा के लोग क्यों नहीं अपने घरों में रह सकते? जरूरी नहीं कि हम सारी जिंदगी किराए पे और रेंट पे गुजार दें तो हम कहेंगे हाँ जी अपने घर में रह रहे हैं। सबसे पहली बात ये, हम खुदा से दुआ करें कि खुदा हमें अपना घर दे। लिखा है जब खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अबस है। अब अगर खुदा से हम मांगते हैं कि खुदा मुझे घर की जरूरत है, आप उसके लिए दिन रात मेहनत करते हैं, आप दिन रात पैसा कमाते हैं, आप जॉब्स करते हैं दिन रात, लेकिन अगर आपका ताल्लुक खुदा के साथ नहीं है, आपका घराना दुआ करने वाला नहीं है, आपका खानदान खुदा से डरने वाला नहीं है, आपके बच्चे दुआ करने वाले नहीं है, आपके बहन भाई दुआ करने वाले नहीं है, खुदा के साथ आप चलने वाले नहीं है, तो मैं समझता हूं कि शायद बहुत लंबा अरसा लग जाएगा आपको अपना घर बनाते हुए भी। दुनियादारी में, दुनिया में रहते हुए हमें अपने घर की जरूरत है। बेशक हजारों किस्म के किराए के घर, रेंट के घर हैं और दूसरी चीजें, लेकिन वो बाबरकत लोग होते हैं, वो खुदा के बड़े खास लोग होते हैं जिनके पास अपने घर हैं और अपना घर बड़ा जरूरी है हमारे लिए। इसलिए सबसे पहले दुआ करें अपने खानदान में, अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों के साथ मिलकर कि खुदा आपको एक अपनी छत दे, अपना घर दे। तो लिखा है कि जब खुदा ही घर की हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना बस है। जब खुदा ही घर ना बनाए तो हमारी मेहनत बस है, हमारा दिन रात काम करना, जॉब्स करना, ड्यूटीज करना, वो बेफायदा है। लेकिन अगर आप खुदा के साथ चलते हैं, सिर्फ एक ही काम करते हैं कि खुदा के साथ चलते हैं, उसकी हुजूरी में ठहरते हैं, दुआ करते हैं, रोजा रखते हैं, हर रोज खुदा को वक्त देते हैं, तो कलाम में लिखा है कि वो अपने महबूब को नींद में ही दे देता है। बहुत सारी ऐसी बरकतें जो शायद हम मेहनत करके नहीं कमा सकते, हम जद्दोजहद करके नहीं कमा सकते, सिर्फ हम दुआ करते हैं, खुदा से मांगते, तो खुदा हमारे लिए उन तमाम चीजों को मुमकिन कर देता है। आमीन। इसलिए कलाम में लिखा है कि तुम्हारा सवेरे उठना और देर से आराम करना
اور مشقت کی روٹی کھانا ابس ہے، لیکن وہ اپنے محبوب کو کیا کرتا ہے جی؟ نیند میں ہی دے دیتا ہے۔ اس لیے اس کے ایسے محبوب بن جائیں، اس کے ایسے نزدیک ہو جائیں، اس کی ایسی قربت میں چلے جائیں، اس کی ایسی نظر میں آپ کھڑے ہوں کہ خدا خود آپ کے لیے سوچے، خدا خود آپ کے لیے فیصلہ کرے کہ میرے بیٹے اور میری بیٹی کو اس چیز کی ضرورت ہے۔ کلام میں لکھا ہے وہ تیرے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ تمہیں کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ لیکن بنیاد کیا ہے؟ بنیاد دعا ہے۔ بیسیکلی ہم جس بات پر بات کر رہے ہیں کہ دعا، تو دعا جب آپ کریں گے تو تب ہی خدا آپ کے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا، تب ہی خدا آپ کے دل کی آواز کو سنے گا، اور خدا جانے گا کہ میرے بیٹے اور بیٹی کو اس چیز کی ضرورت ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، سب سے پہلے تو ہمیں اپنے گھروں کے لیے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ کے اپنے ہیں تو ان کے لیے برکت چاہیں، اگر نہیں ہے تو خدا سے مانگیں کہ خداوند آپ کو اپنے گھر دے، آپ کے اپنے ذاتی گھر دے۔ اگر اپنے ہیں تو خدا سے دعا کریں کہ خداوند اپنے پاک فرشتوں کو خیمہ زن کرے، وہاں پر خدا کے پاک فرشتے آپ کے گھروں کی نگہبانی اور حفاظت کریں، اور آپ خدا کے ساتھ وفاداری سے چلیں۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ گھر بنانے والے کون ہوتے ہیں جی؟ ماں اور باپ۔ اب جو دعا کرنے والا گھرانہ ہے، جو خدا سے ڈرنے والا خاندان ہے، جو خدا کے نزدیک چلنے والا خاندان ہے، وہ اپنے بچوں کو بھی سکھاتے ہیں کہ ہمیں خدا کے ساتھ کس طرح چلنا ہے۔ کلام اس کے متعلق کیا کہتا ہے جی ماں باپ کے لیے؟ اگر میرے ساتھ یہ حوالہ ذرا پلیز نکالیں اور پڑھیں، افسیوں 6 باب اور اس کی پہلی 3 آیات، 1 سے 3 آیت تک باری باری ہم پڑھیں گے ایک آیت۔ آئے فرزندو خداوند میں اپنے ماں باپ کے فرما بردار رہو۔ آئے فرزندو خداوند میں اپنے ماں باپ کے فرما بردار رہو، کیونکہ یہ واجب ہے، یہ واجب ہے اپنے ماں باپ کی اور اپنے باپ اور ماں کی عزت کر، اپنے باپ اور ماں کی عزت کر۔ یہ پہلا حکم ہے، یہ پہلا حکم۔ اب یہاں پر ایک منٹ رکیں گے ہم ذرا۔ کلام میں لکھا ہے تو اپنے ماں اور باپ کی عزت کر خداوند میں رہ کر، اور یہ پہلا حکم ہے۔ حالانکہ اگر خروج 20 باب پڑھیں تو وہاں پر یہ 5واں حکم ہمیں ملتا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اسے کون سا پہلا درجہ دے دیا ہے کہ سب سے پہلا کام ہی کیا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کر۔ کب وہ عزت کرے گا؟ جب وہ خاندان دعا کرنے والا ہوگا، جب وہ خاندان کلام پڑھنے والا ہوگا، جب وہ خاندان خدا کے ساتھ چلنے والا ہوگا، جب وہ خاندان خدا کا ڈر اور خوف رکھنے والا ہوگا، تو تب وہ اپنے ماں باپ کی عزت کرے گا، تب وہ اپنے ماں باپ کے تابع دار رہے گا، تب اپنے ماں باپ کا ڈر اور خوف مانے گا اور ان کی فرما برداری کرے گا۔ اور اس سے آگے تھوڑا پڑھیں جی، ایک اور 2 ایکسٹرا ساتھ، ایک اور خدا ہمیں وعدے کرتا ہے ہمارے ساتھ، ہمیں برکت دیتا ہے اس کے لیے۔ جی کیا لکھا ہے؟ جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے، جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے۔ اس حکم کے ساتھ اگر آپ خدا کے اس حکم کو مانتے ہیں تو اس کے ساتھ وعدہ بھی ہے۔ کیا وعدہ ہے جی؟ تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر زمین پر دراز، تیرا بھلا اور تیری عمر زمین پر دراز ہو۔ پریز گاڈ۔ اگر آپ خروج 20 باب اور سارے اس کے احکام پڑھیں، 10 حکم، تو اس میں کسی کے ساتھ کوئی وعدہ نہیں ہے خدا کا، لیکن اس حکم کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا ہے کہ اس کے ساتھ 2 برکتیں آپ کو خدا دے رہا ہے کہ تیری عمر دراز ہوگی، تیرا بھلا ہوگا، اور تو کبھی آدھی عمر میں نہیں مرے گا، تو اپنی پوری عمر جیے گا، تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے گا، تو اپنے خاندان کی خوشیاں دیکھے گا، اپنے بچوں کی کامیابیاں اور کامرانیاں دیکھے گا، کیونکہ یہ خاندان دعا کرنے والا ہے، یہ گھرانہ دعا کرنے والا ہے، یہ خدا کا ڈر اور خوف ماننے والا خاندان ہے۔ تو اس لیے جو آپ نے گھر تعمیر کیا ہے اس میں دعا کرنے والے لوگ ہونے چاہیے۔ ماں باپ جنہوں نے تعمیر کیا ہے وہ دعا سے ان کو شروع کرنا چاہیے، ہر ٹائم صبح شام دعا کرنے والے ہوں گے، اور جب پھر ان کے بچے ہوں گے تو وہ بھی ان کو وہی سکھائیں گے جو وہ خود کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں، ایک نیچرل سی بات ہے کہ اگر باپ سگریٹ پیتا ہے تو اس کا بیٹا بھی ڈیفینیٹلی کوشش کرے گا سگریٹ پیے گا، اگر وہ چوری کرتا ہے تو وہ بھی چوری کرے گا، اگر کوئی برے کام کرتا ہے شراب پیتا ہے تو وہ پیے گا، لیکن اگر خادم ہے تو اس کا بیٹا ڈیفینیٹلی ساز بجائے گا، کوائر میں ہوگا، گیت گائے گا، دعا کرے گا۔ وہ ساری چیزیں اپنے پیرنٹس سے سیکھتے ہیں۔ اس لیے اگر ماں باپ خدا کے ساتھ چلنے والے، جس گھر کی آپ نے بنیاد رکھی ہے اسے دعا کے ساتھ رکھا ہے، اسے خریدا ہے تو دعا کے لیے رکھا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تم روح القدس کا مقدس ہو؟ ہمارے بدن تو روح القدس کا مقدس ہے، لیکن ہم جن گھروں میں رہتے ہیں وہاں خداوند کی حضوری ضروری ہے، وہاں پر خدا کی موجودگی ضروری ہے، وہاں پر پاک روح کی حضوری اور موجودگی ضروری ہے، تاکہ آپ ان تمام ابلیسی تاثیروں سے، ان بیماریوں سے، ان مشکلات سے بچ سکیں۔ اگر خداوند کے پاک روح کا وہاں پر مسا ہے، خدا کی حضوری ہے، تو آپ یقیناً ان تمام مشکلات سے
बच सकेंगे। जी आगे क्या लिखा है? और आए औलाद वालों, अब माँ बाप का फर्ज क्या है? जी, तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, आए औलाद वालों, अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, बल्कि खुदावंद की तरफ से तरबियत और नसीहत दे देकर उनकी परवरिश करो। खुदावंद की तरफ से, अपनी तरफ से नहीं, खुदावंद के कलाम की तरफ से उनकी तरबियत नसीहत दे दे के करो। कलाम की मिसालें सुना सुना कर करो, कलाम के हवाले देकर करो। खुदावंद ने कलाम में जो बड़े बड़े काम हमें नजर आते हैं, इसराइल के साथ बड़े बड़े मौजज़ात किए, तो खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी मौजज़ात से भरी है। जितना वक्त उन्होंने गुजारा, उन्होंने उन्होंने मुर्दों को जिंदा किया, बीमारों को अच्छा किया, अंधों को ठीक किया, और तरह तरह के मौजज़ात उनकी और खादमों, उनके शागिर्दों के वसीला से बहुत सारे हुए। वो तमाम मिसालें बाइबल की स्टोरियां और नसीहतें दे कि खुदा हमारी जिंदगी में किस तरह बड़े बड़े काम करता है, खुदा हमें किस तरह मुश्किलात और परेशानियों से रिहाई देता है, खुदा किस तरह हमारी निगाहबानी और हिफाजत करता है। कलाम में लिखा है कि खुदावंद ने उन्हें नसीहत दे देकर उनकी तरबियत करो। और जब माँ बाप अच्छा बीज बोएंगे तो अच्छा फल काटेंगे, और अगर बुरा बीज बोएंगे तो बुरा फल काटेंगे। इसलिए जिस घर में आप रहते हैं, जिस घर में आप मौजूद हैं, उस घर में दुआ और बंदगी होनी चाहिए, दुआ और इबादत होनी चाहिए। आपका इतना बड़ा घर है, 10 कमरे का घर है, 20 कमरे का, 4 कमरे का, 5 कमरे, लेकिन उसमें एक कोना जो है, एक छोटा कमरा जो है, खुदा उनके लिए मखसूस कर दे, उसे डेडिकेट कर दे कि ये कोना, ये कमरा खुदावन के लिए, यहाँ पर हम हर रोज बैठ के दुआ करेंगे, यहाँ पर हम रोज बैठकर बाइबल स्टडी करेंगे, यहाँ पर हम खुदावन की हजूरी में बैठेंगे, और उसे नीट एंड क्लीन करके वहां बाइबल मुकद्दस रखें, जबूर रखें, वहां पर सारी वो चीजें रखें जो आपके लिए दुआ के साथ रिलेटेड है। मेरे अजीजों, आपका वो एक कोना कमरे का आपके पूरे घर को ब्लेस कर देगा, आपका पूरा घर ब्लेस होगा। लेकिन अगर आपका इतना बड़ा घर है तो उसमें एक कमरा भी खुदावन के लिए, एक जगह, एक कोना भी खुदावन के लिए आपने नहीं रखा, तो आपका घर कभी भी बाबरकत नहीं हो सकता, आपका घर कभी भी इब्लीस से बच के नहीं रह सकता, क्योंकि वहां खुदा का तो नाम आपने रखा ही नहीं है, खुदा की तो हजूरी वहां पर आपने ठहरा ही नहीं है, क्योंकि आपने कोई जगह तैयार ही नहीं की है। इसलिए मेरे अजीजों, अपने घरों को, अपने आप को और अपने घरों को खुदावंद के हुजूर उंडेल दे, ताकि खुदावंद आपकी जिंदगी में काम करे और अपनी औलादों को सिखाएं, अपने बच्चे, बेटे और बेटियों को खुदावंद के कलाम में से मिसालें दे देकर, नसीहतें दे देकर उनकी तरबियत करें। और जब आप ऐसा करेंगे तो यकीनन वो घर जो है वो खुदावंद के जलाल से मामूल होंगे, खुदावंद की बरकतों से भरे हुए होंगे, किसी चीज की कमी नहीं होगी। क्योंकि लिखा है कि जिस तरह बच्चों से कहा कि अपने माँ बाप के ताबेदार और फरमाबरदार रहो, इस तरह माँ बाप से भी कुछ कहा गया है। माँ बाप के भी फर्ज है कि अपने बच्चों को उनकी अच्छी तालीम तरबियत करो। और अगर एक हवाला और मेरे साथ अगर निकाले, इफ्सियों 6 बाब की 4 है, तो यहाँ पर माँ बाप के लिए एक और हुक्म भी है। इफ्सियों 6 बाब की 4 आयत, तो यहाँ पर लिखा है कि माँ बाप जो हैं उनके लिए भी एक फर्ज है कि आपको क्या करना है। इसलिए कलाम मुकद्दस में से हम सारी चीजों की मिसालें ले रहे हैं और नसीहतें ले रहे हैं, तो जी निकाले जरा। हाँ जी, इफ्सियों 6 बाब की 4 आयत में लिखा है, और आए औलाद वालों, जी तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, बल्कि खुदावंद की तरफ से तरबियत और नसीहत दे देकर उनकी परवरिश करो। उनकी परवरिश करो, उनको गुस्सा ना दिलाओ। उनको, अब जवान बच्चे हैं तो अगर आप उनको किसी गलत तरीके से ट्रीट करते हैं तो हर शख्स की, चाहे बच्चा है, ये बड़ा उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट है। इसलिए अपनी औलाद जब बड़ी हो जाती है तो उसको भी ये समझो कि इनकी भी एक रिस्पेक्ट है, इनकी इज्जत है, उनको उस तरीके से ट्रीट करो। अगर आपने कुछ सिखाना है, कुछ बताना है, तो उनको उनके लेवल से, उनकी सोच के मुताबिक उनको सिखाओ, ताकि अगर आपने तरबियत उनकी अच्छी की तो आपकी कभी भी बात टालेंगे नहीं। लेकिन अगर आपने बचपन से उनको अच्छा सबक दिया ही नहीं है तो फिर बड़े आप होकर आपकी बात को कैसे भी सुनेंगे। इसलिए तो कलाम कहता है कि कलाम में से खुदावंद में रहकर उनको नसीहत करें। मेरे अजीजों, जब हम ये सब करते हैं तो खुदा का वादा मेरे और आपके लिए एक है, और उन घरों में खुदावंद की बरकत है, उन घरों में खुदा अपने लोगों के साथ रहता है। जी ये मेरे साथ जरा ज़बूर 128 उसकी पहली आयत से 6 आयत तक पढ़ेंगे, एक एक आयत हम पढ़ेंगे।
یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بہت ہی بلیسفل زبور ہے، اور ہمارے خاندانوں کے لیے، ہمارے گھرانوں کے لیے بہت باعث برکت۔ جی خدا کا کیا وعدہ ہے؟ جی خدا کیا کلام کرتا ہے؟ مبارک ہے ہر ایک جو خداوند سے ڈرتا اور اس کی راہوں پر چلتا ہے۔ مبارک ہے وہ جو خداوند سے ڈرتا ہے اور اس کی راہوں پر چلتا ہے۔ تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گا، تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گا، تو مبارک اور سعادت مند ہوگا۔ تو مبارک اور سعادت مند ہوگا۔ تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوہ دار تاک کی مانند ہوگی، تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوہ دار تاک کی مانند ہوگی، اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی، اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودے۔ زیتون کے پودے بڑے خوبصورت اور ہمیشہ سرسبز رہتے ہیں۔ جی دیکھو ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خدا سے ڈرتا ہے۔ ایسی برکت اسی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ اب دیکھیں، اگر آپ نے اپنے گھر کا آغاز، اپنی بنیاد خدا کے کلام اور اس کے نام سے رکھی ہے، اور جب آپ نے اس میں دعا شروع کی ہے، دعا کرنا، کلام پڑھنا، خدا کے خادم آتے ہیں دعا کرتے ہیں، ہر سنڈے آپ کے گھر میں خدا کا خادم آتا ہے دعا کرنے کے لیے، ہر سنڈے آپ جاتے ہیں چرچ میں دعا کرنے کے لیے، ہر روز آپ خدا کے حضور بیٹھتے ہیں، تو آپ کی اولاد بھی آپ کو دیکھ کر بابرکت ہوتی جائے گی، کلام سیکھتی جائے گی، کلام پڑھتی جائے گی، اور خدا کی مرضی کے مطابق ہوگی۔ اور کلام میں لکھا آپ کی تیری بیوی جو تیرے گھر کے اندر میوہ دار درخت کی مانند ہوگی، تاک کی مانند، اور تیری اولاد زیتون کے پودے کی مانند۔ زیتون کا ایسا خوبصورت پودا ہے کہ جو کبھی مرجھاتا نہیں ہے، کبھی سوکھتا نہیں ہے، وہ ہمیشہ خوبصورت ہرا اور بھرا رہتا ہے۔ خداوند مثال دیتے ہیں کلام میں کہ تیری اولاد اسی طرح بڑھے گی، پھلے گی، تو اس کی خوشیاں دیکھے گا، تو ان کی کامیابیاں دیکھے گا، ان کے سکسیس دیکھے گا، ان کے زندگی میں جو چیلنجز ہے وہ ان چیلنجز کو پورا کریں گے، اور وہ خوشحال زندگی گزاریں گے، کیونکہ ان کی تعلیم و تربیت جو کلام میں سے کی گئی ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، دعا، خاندانی دعا ہمارے لیے کتنی ضروری ہے۔ جی آگے پڑھیں ذرا۔ خداوند صہیون میں سے تجھ کو برکت دے، خدا صہیون میں سے تجھے برکت دے۔ یہ خداوند کا وعدہ ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے، اور خداوند آپ کے لیے برکت جاری اور ساری کرتے ہیں۔ اور تو عمر بھر یروشلم کی بھلائی دیکھے، تو عمر بھر یروشلم کی بھلائی دیکھے، بلکہ تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے، تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے۔ یہ بڑی بلیسنگ ہے، بہت بڑی برکت ہے۔ اسرائیل کی سلامتی ہو۔ اسرائیل کی سلامتی ہو۔ جب آپ خدا کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں، جب آپ خدا کی مرضی کو پورا کرنے والے لوگ ہیں، جب آپ خدا کے ساتھ اپنے بچوں کو لے کر چلتے ہیں، اپنے خاندان کو لے کر چلتے ہیں، تو کلام میں لکھا ہے کہ تیری عمر دراز ہوگی، تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے گا، تو اپنے خاندان کی خوشیاں دیکھے گا، اپنے گھرانے کی کامیابی اور کامرانیاں دیکھے گا۔ کبھی مصیبت تیرے گھر کے نزدیک نہیں آئے گی، کبھی مشکل تیرے گھر کے نزدیک نہیں آئے گی، کبھی تپالی تیرے گھر کے اندر نہیں آئے گی، کبھی ابلیسی قوتیں، کوئی مصیبت، کوئی شیطانی تاثیریں، کوئی جادو ٹونے تویز دھاکے قرضے اور طرح طرح کی لعنتیں تجھ سے دور رہیں گی، کیونکہ تیرا گھر دعا کا گھر، تو نے اپنے گھر کو دعا کا گھر بنایا۔ صبح شام پریئر کے کلام میں لکھا ہے کہ راست بازوں کے خیموں سے راگنیوں کی آوازیں آتی ہیں۔ تو جو خدا کے لوگ اور ان کے گھر ہیں، وہاں سے خداوند کی پرستش کی عبادت کی آوازیں آتی ہیں، خدا کے لوگ گنگناتے ہیں، کلام پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں۔ تو جہاں پر خدا کی حضوری اور معموری ہے، وہاں کوئی مصیبت ٹھہر نہیں سکتی۔ اس لیے میرے عزیزو، آج کا دور جو ہے، آج کے دن جو چل رہے ہیں، کلام میں لکھا ہے وقت کو غنیمت جانو کہ دن برے ہیں۔ ان برے ایام میں صرف دعا ہی ہے جو آپ کی حفاظت کر سکتی ہے، صرف دعا ہی ہے جو آپ کے لیے مصیبت اور مشکلات کو دور کر سکتی ہے، صرف دعا ہی ہے جو آپ کے پرابلمز کو دور کر سکتی ہے، آپ کے لیے آسمان کو کھول سکتی ہے اور ان مصیبتوں کو روک سکتی ہے، ان پریشانیوں کو روک سکتی ہے، ان دشمنوں کو، ان مخالفین کے منہ بند کر سکتی ہے۔ کیونکہ کلام میں لکھا ہے جب انسان کی روشیں خدا کو پسند آتی ہیں تو اس کے دشمن بھی اس کے دوست بن جاتے ہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو خداوند کے ساتھ جوڑ لیں۔ یہ آخری وقت، یہ آخری ٹائم جو چل رہا ہے، خداوند کی حضوری میں رہیں، ہر روز بچوں کو لے کر بیٹھیں، ہر روز ان کو دعا کرنا سکھائیں۔ اگر چھوٹے ہیں تو ان کو ابھی سے آسان ہے آپ کے لیے کرنا، بڑے ہو کر تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے، لیکن اگر ماں باپ دعا کرنے والے ہیں، وہ گھر کلام میں لکھا ہے اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو دیواروں سے گھر نہیں بنتا، گھر خاندان کے لوگوں سے بنتا ہے۔ خالی آپ گھر لے کر چھوڑ دیں تو اس کو کوئی گھر نہیں بولے گا، صرف کھنڈر بولے گا کوئی۔ اس لیے گھر تو آپ نے لے لیا، لیکن اس کا شروعات آپ نے کیسے کیا، اس کا آغاز آپ نے کیسے کیا؟ جب آپ دعا کے ساتھ اس گھر میں آئیں گے، آپ کے بچے ہوں گے وہ دعا کریں گے، ان کے آگے بچے ہوں گے وہ دعا کریں گے، تو وہ گھر ہمیشہ خوشیوں سے بھرا رہے گا۔ میرے عزیزو، دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں،
اپنے خاندان کا حصہ بنا لیں، اپنے گھرانے کا حصہ بنا لیں، تاکہ آپ خداوند کے مقبول نظر رہیں اور خداوند کا دائنا ہاتھ ہمیشہ آپ کے اوپر رہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔